بڑا آغاز مقدر ملکیت بڑا جناب سردار منیر خان بڈیرے صاحب دا ملکیت بڑا گروپ جناب میاں باول شیر کاٹھیا صدا جب تجیفی سواری جو بڑے دیرن جناب میاں نور آباد قتال کا خان جویا آ جویا آ جویا آ عمر فاروق خان دار سے بولے تو خوش ہو کے مملکت کا دار روپیہ ہاؤس Thank you.
Hello.